إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفثه. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض، وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. حضرات، ہم سب اللہ رب العزت کی مخلوق، ایک ذلیل پانی کی ایک ذلیل جگہ کے اندر پرورش پانے والے انسان ہیں۔ اللہ جب ہم سے پیار کرتا ہے تو پیار بھی بہت کرتا ہے۔ اللہ جب انسان سے پیار کرتا ہے تو اسے نوح، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم، موسیٰ و عیسیٰ جیسے نبیوں کے منصب پر فائز کر دیتا ہے۔ اور اللہ جب انسان سے ناراض ہوتا ہے تو پھر اللہ کی ناراضگی بھی سب سے زیادہ انسان پر ہوتی ہے۔ اس کا خوش ہونا بھی ہمارے اعمال کی وجہ سے ہوتا ہے، اور اس کا ناراض ہونا بھی ہمارے اعمال کی وجہ سے ہوتا ہے۔ وہ ناراض ہو تو بھی ایک حکمت کے تحت ہوتا ہے، جس طرح آدمی سویا ہوا ہو تو اس کو جگانے کے لیے کبھی تو ہم اس کو آواز دیتے ہیں، زیادہ ہی سو گیا ہو پھر اس کو جھنجھوڑتے ہیں، اور زیادہ گہری نیند سویا ہو تو پھر چیخیں مار مار کے، جھنجھوڑ جھنجھوڑ کے، کندھوں سے، پاؤں سے، آنکھوں سے مسل کے طرح طرح سے اٹھانے کے انداز اپناتے ہیں۔ اللہ رب العزت بھی انسانوں کو عذاب اس لیے نہیں دیتے کہ وہ انسانوں پہ ظلم کرنا چاہتے ہوں۔ جب انسان سو جاتے ہیں، جب انسان اللہ کو بھول جاتے ہیں، جب انسان اللہ کے عذابات کو اور اپنی قبر کو فراموش کر دیتے ہیں، تو کبھی اللہ چھوٹے چھوٹے عذاب دیتے ہیں، چھوٹے چھوٹے عذاب، جسم کے اندر عذاب، گھر کے اندر عذاب، دکان کے اندر کمی، مال و اولاد کے اندر کمی، اولاد کی نافرمانی، بیوی کی ناراضگی، حتیٰ کہ ہمارے اسلاف کہا کرتے تھے، انی لاعصی اللہ سبحانہ و تعالی فاعرفہ فی مرکبی وفی خادمی وفی امرأتی۔ جب میں اللہ کی نافرمانی کرتا ہوں تو اللہ کی اس نافرمانی کے اثرات اور اس کی علامات اور اس کے نتیجے میری بیوی کے رویے میں، میرے نوکر کے طریقے میں، حتیٰ کہ میرے جانور، گھوڑے اور اونٹ بھی مجھے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے وہ بھی میری نافرمانی کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ اللہ جو علیم ہے، جو حکیم ہے، جو خبیر ہے، جو علیم بذات الصدور ہے، جو ایک ذلیل پانی کی بوند کو جیتا جاگتا، چلتا پھرتا، ہنستا کھیلتا باشعور انسان بناتا ہے، جو زمین و آسمان کے فیصلے، سورج اور چاند کے فاصلے اور ٹمٹماتے ہوئے روشنی پھیلاتے ہوئے آسمانوں کے اندر کنکویں روشن کرتا ہے، جو آسمانوں سے بارش بھی ایک مقدار، ایک میئرمنٹ اور ایک لیول کے مطابق نازل کرتا ہے، جو ساری کائنات کے نظام کو چلا رہا ہے، آپ کا کیا خیال ہے کہ دنیا کو عذاب دینے میں، ہماری پریشانیوں کے بارے میں، ہماری خوشیوں کے بارے میں کہ اللہ کا کوئی اصول نہیں ہے؟ اگر ہم پریشان ہیں تو کیا بلا وجہ پریشان ہیں؟ اگر کراچی کے اندر
خون کی ندیاں بہتی ہے اور ہر گلی محلے کے اندر ظلم و ستم کی داستان رقم ہوتی ہے. اگر ہماری یہ کیفیت ہے کہ ایک ماں اپنے بیٹے کو گھر سے پیار دیتے ہوئے روانہ کرتی ہے تو اس کے دل میں یہ دھک دھک لگی رہتی ہے اور دل دھڑکتا رہتا ہے کہ اللہ حالات خراب ہیں، میں نہیں جانتی میرا بیٹا واپس آئے گا یا اس کی لاش اجڑی ہوئی اور آنکھیں پھٹی ہوئی میرے گھر کے اندر واپس آئے گی. اگر ہمارے حکمران ہمارے اوپر ظلم و ستم کرتے ہیں یا ہمارے اوپر معاشرے کے سب سے گندے اور سب سے غلیظ لوگ حکمران بن کے ہمارے سروں پہ مسلط ہو چکے ہیں یا ہمارے گلی محلوں میں جگہ جگہ میں چوکوں چوراہوں میں، میں وزیر اعظم اور صرف صدر کی بات نہیں کرتا، ہر گلی ہر محلے ہر شہر ہر گاؤں کے اندر شاید ہی کوئی اس سے مستثنا ہو، گندے لوگ اللہ نے لوگوں کے اوپر مسلط کر دیے ہیں، جو ان میں سے کرپٹ ہے، جو ان میں سے برے ہیں، جو ان میں سے زانی ہے، جو ان میں سے شرابی ہے، جو ان میں سے غلیظ ہے، جو ان میں سے خیانت کرنے والے ہیں، جو ان کے اوپر ظلم و ستم کرنے والے، جو ان کی عزتوں کو لوٹنے والے، جو ان کے گریبانوں کو چاک کرنے والے، جو ان کے گھروں کو برباد کرنے والے، جن کا ذریعہ معاش لوگوں کو لڑانا اور ان کے اندر فساد برپا کرنا، ایسے لوگوں کو اللہ نے لوگوں کے اوپر مسلط کر دیا. کہیں ناظم کی شکل میں، نائب ناظم کی شکل میں، کہیں ایم پی اے کی شکل میں، کہیں ایم این اے کی شکل میں، کہیں وزیر اعلیٰ کی صورت میں، کہیں وزیر اعظم کی صورت میں، اور کہیں صدر پاکستان کی صورت میں، جگہ جگہ گلی گلی محلے محلے کے اوپر یہ عذاب بھی اللہ نے ہمارے اوپر نازل کیا. پھر ایک بیماریوں کا عذاب، بیماریوں کا عذاب، ہر شخص ایک نہ ایک لیول پہ کسی نہ کسی انداز میں بیمار ہی نظر آتا ہے. ہسپتالوں میں اضافے ہیں تو بیماریوں میں اضافے ہیں. ہسپتال کے بیڈ روم قلت کا شکار ہو چکے ہیں کہ اب ان میں مزید بیماروں کے لیے گنجائش باقی نہیں رہی. ایک مرض کا علاج دریافت ہوتا ہے تو ایک نئی مرض شروع ہو جاتی ہے. بڑی مشکل سے ہیپاٹائٹس کا علاج دریافت ہوتا ہے تو کینسر منہ اٹھا لیتا ہے. کینسر کے علاج کی کوششیں ہوتی ہیں تو کہیں ڈینگی وائرس شروع ہو جاتا ہے. کہیں جسم کے اندر دردیں اور جسم کے اندر پین، ہر چیز شروع ہو جاتی ہے. میرے بھائیوں، آج میں یہ اصول آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، وَمَا أَصَابَكُمْ مِن مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ. اے انسانوں، جو بھی تمہیں مصیبت پہنچتی ہے وہ اللہ کی طرف سے نہیں ہوتی، وہ اللہ کا ظلم نہیں ہوتا، وہ اللہ کی طرف سے انسانوں کے اوپر زیادتی نہیں ہوتی. فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کرتوتیں، وہ تمہارے اپنے عمل، وہ تمہارے اپنے رویے، وہ تمہارے اپنے اخلاق، وہ تمہاری اپنی سوچیں، ان کا نتیجہ تمہارے سامنے آ رہا ہوتا ہے. وَيَعْفُو عَن كَثِير، بہت سارے تمہارے کرتوت، بہت ساری تمہاری غلطیاں تو اللہ معاف کر دیتا ہے. اگر وہ معاف نہ کرتا، مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ، تو انسانوں کی کرتوتوں کی وجہ سے زمین کے اوپر رینگنے والے کیڑے مکوڑے بھی تباہ و برباد ہو جاتے. اگر وہ معاف نہ کرتا تو سمندروں کی مچھلیاں بھی تباہ ہو جاتی. اگر وہ معاف نہ کرتا تو آسمان کی فضاؤں میں اڑنے والے پرندے بھی تباہی اور بربادی کا شکار ہو جاتی. اوتیا ابن عباس بغراب وافر الجناحین، حضرت عبداللہ ابن عباس تشریف فرما ہے، ایک پرندہ ان کے پاس لایا جاتا ہے، بڑے خوبصورت پروں والا. کہتے ہیں، ما اصیب من صید ولا قطعت من شجرة الا بما ضیعت من تصریح اللہ سبحانہ وتعالی. پرندہ خوبصورت ہے پر اس کے پورے ہیں، اس کے باوجود شکاری کا شکار ہو گیا ہے. کہتے ہیں، اس دنیا میں اگر درخت کا کوئی پتا گرتا ہے یا کسی جانور کو کسی شکاری کا کوئی تیر بھی لگتا ہے تو اس وجہ سے لگتا ہے کہ وہ اس لمحے میں اللہ کی یاد کو بھولا ہوا ہوتا ہے. حضرات محترم،
آج ہماری بدقسمتی صرف یہی نہیں ہے کہ ہمارے اوپر اللہ کی طرف سے عذابات نازل ہو رہے ہیں، قوموں کے اوپر عذابات نازل ہوتے تھے، قوم نوح کے اوپر ایسا عذاب نازل ہوا کہ زمین کے اندر سے فوارے ابلنا شروع ہوئے، زمین کے اندر سے چشمے ابلے، آسمانوں نے زوردار موسلا دھار بارش برسائی، وستوت علی الجودی، بارشیں اتنی ہوئی کہ پہاڑوں کی سطحوں کے اوپر سے بھی بارشیں بلند ہو گئیں، لیکن لوگ اتنے ظالم تھے، لوگ اتنے ہٹ درم تھے، لوگ اتنے ضدی تھے، 950 سال لبث فیہم الف سنۃ الا 50 عاما، 950 سال سمجھانے کے بعد بھی جب کہتے ہیں کہ دیکھنا میری قوم کے لوگوں کہیں عذاب نہ آ جائے، کلما مر علیہ، جب بھی حضرت نوح کے پاس سے کچھ اباش اور گنڈے قسم کے لوگ اس کی قوم کے افراد گزرتے تو کہتے نو پاگل ہو گئے ہو، پاگل ہو گئے ہو، نہ پانی ہے، نہ سیلاب ہے، نہ دریا ہے، نہ سمندر ہے، ایسے ہی کشتی بناتے جا رہے ہو، کشتی بنانے کا آخر فائدہ ہی کیا ہے؟ اللہ کی طرف سے پھر ایسا عذاب آتا ہے کہ نوح کا سگا بیٹا بھی اس سیلاب سے اللہ کے حکم سے پھر محفوظ نہیں رہتا ہے۔ حضرات محترم، لوط کی قوم آتی ہے، ان کے اندر ایک ہی بیماری تھی، فحاشی کی بیماری، ہم جنس پرستی کی بیماری، مردوں کے ساتھ برائی کرنے کی بیماری۔ اللہ اس پہ اتنا ناراض ہوتے ہیں، جعلنا عالیہا سافلہا، اس بستی کو اللہ اٹھاتے ہیں، حتی سمع نباح کلابہم ونہیق حمیرہم، یہاں تک کہ آسمانوں کے فرشتوں تک ان کے گدوں کے ہنہنانے کی اور کتوں کے بھونکنے کی آوازیں سنائی دیتی ہیں۔ جب اتنی اوپر بستی اٹھ جاتی ہے تو الٹا کر کے اوپر والے حصے کو نیچے کر کے اللہ زمین پہ واپس پھینک دیتے ہیں۔ صرف پھینکنے ہی نہیں، امطرنا علیہا شجارۃ من سجیل منضود مصومۃ عند ربک، پتھروں کے اوپر نشان لگا لگا کے کس ظالم کو، کس صدومی کو، کس فحش انسان کو، کس گندے اور برے انسان کو کتنا پتھر لگنا ہے، کیسے لگنا ہے، کہاں لگنا ہے، کتنا اثر ہونا ہے، کیسے اس میں تباہ و برباد ہونا ہے، آپ اندازہ تو کیجئے کہ اللہ ناراض ہونے پہ آئے تو کتنا ناراض ہوتے ہیں۔ اس بستی کی تباہی کے لیے یہ عذاب بھی کافی تھا، آسمانوں تک اٹھائی گئی، پھر اس کو الٹا پھینکا گیا، وہ تو اسی سے تباہ و برباد ہو گئے، لیکن اللہ کی ناراضی کا عالم اور اللہ کی ناراضی کا اندازہ تو کیجئے۔ اسی پہ اللہ بس نہیں کرتے، ان لوگوں کے اوپر جو الٹے منہ گر چکے ہیں، جن کی بستیاں تباہ ہو چکی، جن کو اپنے رشتوں کی پہچان باقی نہ رہی، جن کے مکانات گر کے ملبے کا ڈھیر بن گئے، ان کے اوپر بھی اللہ پتھروں کی بارش نازل کر کے مزید ان کو تباہ و برباد کر دیتے ہیں، ان کا نام و نشان تک باقی نہیں رہتا ہے۔ قوم شعیب آتی ہے تو ان کے ساتھ بھی یہی حالت، ان کا صرف ایک ہی جرم تھا، شرک کے ساتھ ساتھ ناپ تول کے اندر کمی کرتے تھے، کرپشن کرتے تھے، خیانت کرتے تھے، تولتے تھے تو تول اور ہوتا تھا، جب لیتے تھے تو انداز اور ہوتا تھا، جب دیتے تھے تو انداز اور ہوتا تھا، دھوکہ دیتے تھے، ان کی منڈیاں اور ان کی تجارتیں، ان کی دکانیں اور ان کی مارکیٹیں دھوکہ دہی کے بازار بن چکے تھے۔ اللہ رب العزت کی طرف سے ان کے اوپر بھی ایک عذاب نازل ہوتا ہے۔ میرے بھائیوں، آپ خود فیصلہ کریں، میں آپ کے ضمیر پہ دستک دیتا ہوں، میں آپ کے دلوں سے پوچھتا ہوں، میں آپ سے سوال کرتا ہوں، میں خود اس کا جواب نہیں دیتا۔ دور نہیں جائیں، راجوال کے ماحول کو دیکھ لیں، جو نمازیوں کا گاؤں شمار ہوتا ہے، جو متقیوں کا گاؤں شمار ہوتا ہے، جس کی مسجد کے اندر رونقیں ہیں، جہاں قال اللہ قال الرسول کی آوازیں بلند ہوتی ہیں۔ آپ اپنے ضمیر سے پوچھیں، کیا یہاں شرابیں نہیں پی جاتی؟ کیا لہو غریبوں کی عزتوں سے نہیں کھیلا جاتا؟ کیا یہاں سود، سود کے اوپر سود اور سود کے اوپر سود،
اچھے بھلے نمازی کھانے سے ذرہ برابر بھی جھجکتے ہیں، یہ شرم محسوس کرتے ہیں کہ یہاں جوئے کے بازار گرم نہیں ہے، کیا یہاں حتیٰ کے غریب لوگوں کو چھوٹے چھوٹے قرضوں کے اوپر بھی سود کی ہتکڑیوں کے اندر اور سود کی زنجیروں کے اندر جکڑا نہیں جاتا ہے؟ وہ قوم تو ایک ایک گناہ کرتی تھی، ایک ایک عذاب آتا، پوری کی پوری تباہ ہو جاتی۔ یہ عجیب بات ہے کہ محمد کو ماننے والی یہ قوم، جن کا نبی اللہ کو سب سے پیارا تھا اور جو اس قوم کے لیے رو رو کے دعائیں کیا کرتا تھا، اور جو اپنی امت کے لیے پانچ پانچ گھنٹے عرفات کے میدان میں اپنے لیے اور امت کے لیے مغفرت اور بخشش کی دعائیں کیا کرتا تھا، ساری قوموں کے اندر جتنی برائیاں تھیں وہ ساری کی ساری ہمارے اندر اکٹھی ہو گئی۔ ان کے اندر شرک تھا، ہم نے شرک کیا، ان میں کرپشن تھی، ہم نے کرپشن کی، ان کے اندر فحاشی تھی، ہم نے فحاشی کے دس دس فٹ کے لمبے لمبے سائن بورڈ اپنی دکانوں کے اوپر لگا دیے، جن کو ہم رزق کے اڈے کہتے ہیں ان کے اوپر ہم نے سائن بورڈ بھی لگائے تو عورتوں کے لگا دیے۔ یہ فحاشی تھی تو ہم نے فحاشی کا بازار گرم کر دیا، اور لاہور اسلام آباد کے علاقوں میں اور ہوٹلوں کے اندر کمروں کے کمرے، ہوٹل کے ہوٹل، منزلوں کی منزلیں عزتوں کو بیچنے اور خریدنے کے لیے وقف ہو گئی۔ وہ تو فحاشی کرتے ہوں گے کسی مکان کے اندر، کسی گھر کے اندر چھپ کے کرتے ہوں گے، ہم نے تو کیبل کے ذریعے، انٹرنیٹ کے ذریعے اور ٹی وی چینلوں کے ذریعے ایک ایک گھر کو، ایک ایک بیڈ روم کو، ایک ایک بیٹھک کو فحاشی کا ایسا اڈا بنایا، اور ہمارے نوجوانوں پہ، ان پہ ایسے اثرات برے مرتب ہوئے۔ ایک نوجوان آتا ہے پاکستان کے اس معاشرے میں، ایک عالم سے آ کر پوچھتا ہے، اس کی آنکھوں میں آنسو ہیں، ہم پوچھتے ہیں بتاؤ کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ کہتے ہیں مجھے شرم آتی ہے، میں نہیں بتا سکتا کہ میں نے کیا جرم کیا ہے، بتاؤ تو صحیح کیا ہو گیا ہے؟ کہتا ہے کچھ نہ پوچھو، میں اپنے گھر کے اندر گندی اور ننگی فلم دیکھ رہا تھا، رات کے 10-12 بجے کا وقت تھا، اپنے بیڈ روم میں میں تھا، یہ میری سگی بہن تھی، میری ماں جائی اور ایک نطفے سے پیدا ہونے والی میری حقیقی بہن تھی، گندے مندر کو دیکھ کر میں اپنے جذبات پہ کنٹرول نہ کر سکا، میں نے اپنی بہن کی عزت کی چادر کو تار تار اور ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، میرے اس گناہ کی معافی کیسے ہو سکتی ہے اور کیسے ممکن ہے؟ تم کہتے ہو مولویوں کو کیا ہو گیا ہے، ان کے ذہن پرانے ہو گئے ہیں، کیا تمہاری جدتیں، تمہارے نئے ذہن یہی تقاضا کرتے ہیں کہ بھائی اپنی بہنوں کو معاف نہ کرے، بیٹے اپنی ماں سے منہ کالا کرے؟ اور معاشرے کے اندر اس برائی کی اور اس فحاشی کی اس قدر پھیلاؤ ہو جائے، یہاں تک کہ زنا کے اوپر لوگ فخر کرنے لگے اور زنا کی داستانیں ناولوں کے اندر، اخباروں کے اندر، دوستیوں کی داستانیں اور کسی کی عزت کے ساتھ کھیلنے کے اوپر فلمیں بنے، ڈرامے بنے، سین بنے، ناول بنے، کہانیاں بنے، شارٹ سٹوریز بنے، اخبار جہاں بنے، روزنامہ جنگ کے صفحے اور روزنامہ نوائے وقت کے صفحے اور ایکسپریس کے صفحے اور جیو نیوز کے چینلز اور پوری دنیا کی ویب سائٹ اس کے لیے مختص ہو جائے کہ سارے نوجوانوں کا ایک ہی مسئلہ ہے، ان کا یہ مسئلہ نہیں کہ اللہ سے ڈرتے نہیں، ان کا یہ مسئلہ نہیں کہ نماز نہیں پڑھتے، اٹھائے تو صحیح چینلز کو، پڑھے تو صحیح اخبارات کو، لگتا ہے کہ وہ سارے ایک ہی فکر کے اندر ہے کہ یہ نوجوان کسی کی عزت سے کھیلتے کیوں نہیں، ان کو طریقے بتائے جائے، یہ کیوں نہیں کھیلتے، کسی کی عزت کی طرف گھورتے کیوں نہیں، ان کو بتایا جائے کیسے گھورنا ہے، کسی کی عزت کو گھر سے لے کے فرار کیوں نہیں ہوتے، ان کو بتایا جائے فرار کیسے ہونا ہے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے، ہم نے برائیاں بھی کی لیکن برائیوں کا علاج خود کرنے لگ گئے، ہم خود علاج کرنے لگ گئے، ہم نے ہسپتال بنا لیے، ہم نے ڈاکٹرز کی طرف رجوع کیا، ہم نے رپورٹیں کروائیں، ہم نے اپنے علاج کے اوپر اخراجات کروائے، یہ سارا ہی کچھ کرنا چاہیے، لیکن جب تک اللہ کی طرف سے علاج نہیں ہوگا یہ علاج نہیں ہو سکے گا۔ ما ظہرت الفاحشة فی قوم قط الا وفشا فیہم الطاعون والاوجاع التی لم تکن فی اسلافہم الذین مضوا۔ امام کائنات الصادق المصدوق نے کہا جب کسی قوم کے اندر
فحاشی پھیل جاتی ہے تو پھر اللہ کی طرف سے ان کے اندر ایسی ایسی پینز ایسی ایسی دردیں ایسے ایسے کینسر ایسی ایسی بیماریاں آتی ہیں جن کا نام بھی ان کے آباء و اجداد نے نہیں سنا ہوتا ہے. یہ علاج تو ہم کرتے نہیں, یہ علاج تو ہم کرتے نہیں, توبہ تو ہم کرتے نہیں, اللہ سے معافی تو ہم مانگتے نہیں. رپورٹ کے اوپر رپورٹ, ٹیکے کے اوپر ٹیکے, انجیکشن کے اوپر انجیکشن, ڈاکٹرز کی دکانیں, ہسپتالوں کے اوپر ہسپتال. یہ ٹھیک ہے, ظاہری علاج ہے, کرنے چاہیے, یہ اللہ کا حکم ہے, لیکن شفائیں صرف ان کے اندر نہیں ہیں, صرف ان کے ذریعے سے شفائیں نہیں ملیں گی. اگر یہ سارا کچھ بھی ہوتا رہے, فاسی کے اڈے ختم نہ ہوئے, نوجوانوں کے ذہن صاف نہ ہوئے, ان کی آنکھیں پاک نہ ہوئی اور غریبوں کی عزتیں محفوظ نہ ہوئی, تو آپ لاکھوں کے ٹیکے لگا لیں اور لاکھوں ہسپتال کھول لیں اور ایم بی بی ایس اور ایس سی پی ایس اور آئی اسپیشلسٹ اور طرح طرح کے ای این ٹی اسپیشلسٹ ڈاکٹر پیدا کرتے چلے جائیں. اللہ کی عظمت کی قسم ہے کہ اللہ جب تک ناراض رہے گا بیماریوں کے اندر اضافے ہوتے چلے جائیں گے. ہم پولیس کی نفریوں اور اس کی بھرتیوں میں اضافے کریں گے تو ہمارے گلیوں میں محلوں میں لاشوں کی تعدادوں میں تعداد کے اندر اضافہ ہوتا جائے گا. ہم قانون دان اور ایل ایل بی کی ڈگریاں اور ایل ایل ایم کی ڈگریاں تقسیم کریں گے اور لا کے ڈپارٹمنٹ کھولیں گے اور تحصیل لیول پہ تھانے لیول پہ عدالتیں کورٹس اور کچہریاں قائم کریں گے, لیکن ادھر سے لا قانونیت اور قانون کی دھجیاں بکھیرنے کے اندر اضافہ ہوتا چلے جائے گا. حضرات, میں اس بات کی طرف بس آج کے اس خطبہ جمعہ میں ایک ہی پیغام دینا چاہتا ہوں. یہاں جو بھی چیز ہوتی ہے ہمارے گناہ کی وجہ سے ہوتی ہے, ہماری کسی کوتاہی, ہماری کسی کمزوری کی وجہ سے ہوتی ہے. میرا ایمان تو یہاں تک کہتا ہے, بے شک میں خود بھی اس کا شکار, آپ اس کا شکار, یہاں تک کہ میں تو یہاں تک ایمان رکھتا ہوں, اگر میرے سر کے اندر سر درد بھی ہوتا ہے, مجھے نزلہ اور زکام بھی ہوتا ہے, میری انگلی میں اور میرے جوڑوں کے اندر کوئی درد بھی ہوتا ہے, تو اس کی ایک بنیادی وجہ میری بد احتیاطی, بد پرہیزی کی کمزوری ہو سکتی ہے, لیکن اس سے بڑی اور بنیادی وجہ کسی نہ کسی سطح پہ اللہ کی نافرمانی کسی نہ کسی سطح پہ اللہ رب العزت کی عدالت میں ہونے والی ہماری طرف سے کمزوری ہوتی ہے, جس وجہ سے بیماریوں کے, اختلافات کے, جھگڑوں کے, مقدموں کے, لڑائیوں کے اور سرخ خونوں کے سفید ہو جانے کے, بھائیوں کی بھائیوں سے, باپوں کی بیٹوں سے, بیٹوں کی باپوں سے, خاوندوں کی بیویوں سے, بیویوں کی خاوندوں سے لڑائیوں کے عذاب, حکمرانوں کے ظلم و ستم کے عذاب اور غیر اقوام کے مسلط ہو جانے کے, امریکیوں کے اور یہودیوں کے مسلط ہو جانے کے عذاب صرف اور صرف انسانوں کے بنیادی طور پر گناہوں کی وجہ سے ہوتے ہیں. اس لیے ہمیں اللہ رب العزت سے معافی مانگنے کی ضرورت ہے. علاج کروائیں یہ اپنی جگہ بجا ہے, حل تلاش کریں یہ اپنی جگہ بجا ہے, لیکن جب تک اللہ کی طرف سے معافی نہیں ملے گی اس وقت تک ہمارے مسائل کا مداوع اور ہمارے دکھوں کا کوئی علاج نہیں کر سکتا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں توبہ کرنے اور معافی مانگنے کی توفیق نصیب فرمائے.